نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون میرے محترم دوست اور بزرگو آج کی ہماری مجلس دو طرح کی مجلس ہے ایک تو ہمارا ہفتہ وار اجتماع بھی ہے پنکوسے کا دین بھی ہے اور دوسری آج ایک نکاح کی مجلس بھی ہے اس نکاح کی مجلس سے جہاں ہمیں میاں بیوی کے تعلقات کو سمجھنا ہے میاں بیوی کی زندگی کو سمجھنا ہے اسی نکاح کے تعلق سے بندے کا اور اللہ کا کیا تعلق ہے یہ بھی ہمیں سمجھنا ہے ہم سب ایمان والے ہم جانتے ہیں لڑکے اور لڑکی کی منگنی ہو گئی تو منگنی ہونے کے بعد وعدہ ہو چکا نکاح بکا ہوگا ابھی نکاح سے پہلے لڑکے لڑکی کا گفتگو کرنا ایک دوسرے کو زیادہ دیکھنا ہنسی مذاق کرنا اور پھر اور مزید جو خرافات ہیں ہوٹلوں میں لے کر کے جانا عید کے دن گھومنا یہ سب ہم سب جانتے ہیں یہ بالکل جائز نہیں ہے لیکن جیسے نکاح ہو گیا نکاح ہوتے ہی فوراً اب اللہ نے چھٹی دے دی اب تمہاری بیوی ہو چکی تمہارے نکاح میں آ چکی ہے اب نہ صرف باتیں کرنا بلکہ سارے میاں بیوی کے تعلقات صحیح ہے اب اس نکاح کے ذریعے سے میاں بیوی کے تعلقات ہوئے لیکن اس تعلق کا نام جو ہے نفس تعلق ہے صوفیہ فرماتے ہیں کہ تعلق کی دو قسمیں ہیں ایک ہے نفس تعلق ایک ہے کمال تعلق ایک ہے نفس تعلق اور ایک ہے کمال تعلق نکاح کے ذریعے سے میاں بیوی کا تعلق ہو چکا ابھی نفس تعلق ہوا ہے اب شوہر بیوی سے بات چیت کر سکتا ہے بیوی شوہر سے بات چیت کر سکتی ہیں یعنی ساری میاں بیوی کی ساری چیزیں جائز ہیں ابھی نفس تعلق ہوا نفس تعلق کے بعد اگر کمال تعلق پیدا نہ ہو شوہر یہ کہیں کہ میں اپنی بیوی کو رخصت کر کے اپنے گھر نہیں لے جاؤں گا کمال تعلق پیدا نہیں ہوگا یا بیوی یہ کہیں کہ میں نے خالی نکاح کر دیا ہے اور میں بچپن سے اپنے ماں باپ کے پاس پلی ہوں پوسی ہوں میرے ماں باپ نے مجھے 18 سال 20 سال پالا ہے میں نکاح کے بعد اپنے ماں باپ کے گھر کو کیسے چھوڑوں گی میں اپنی ماں کی ممتا کو کیسے چھوڑوں گی میں اپنے باپ کی شفقت کو کیسے چھوڑوں گی اگر یہ اپنے ماں باپ کے گھر کو چھوڑ کر کے اپنے شوہر کے گھر نہیں جاوے گی تو کمال تعلق پیدا نہیں ہوگا شوہر کے ذمے جو حقوق ہے وہ شوہر ادا نہیں کرے گا شوہر کے ذمے نفقہ ہے کپڑے ہیں دوسری جتنی بھی شریعت نے ضروریات کی چیزیں رکھی ہیں وہ ساری ضروریات کی چیزیں شوہر پوری نہیں کرے گا شوہر کہے گا کمال تعلق پیدا کرو میرے گھر آ جاؤ میرے گھر کے دروازے کھلے ہیں ساری تمہاری ضروریات کو پورا کریں گے دوست بزرگو اگر بیوی خوشی خوشی چلی گئی شوہر سے کمال تعلق پیدا کیا جیسے تعلق پیدا کرنا چاہیے تو میاں بیوی کی زندگی جو ہے خوشگوار زندگی بنے گی دھیرے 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 جو ہے ان میں کمال تعلق پیدا ہوتا رہے گا کمال تعلق پیدا ہوتا رہے گا لیکن اس کمال تعلق میں پیدا کرنے کے لیے ہمیں جو ہیں بہت سمجھنا ضروری ہے ظاہر سی بات ہے کہ ہم انسان ہیں مرد ہیں جس ماں باپ نے میں پالا ہے پوسا ہے اس ماں باپ کی ہمارے بھائیوں کی بہنوں کی
جس میں آتا ہے رحم کا رشتہ، اللہ تعالیٰ نے رحم کے رشتے کی ایک فطرتاً جذبہ رکھا ہے، ایک کشش رکھی ہے، جیسے ہم اپنی ماں کو چھوڑنا نہیں چاہتے ہیں، اپنی باپ کو چھوڑنا نہیں چاہتے ہیں، اگر بیوی شادی کے بعد فوراً مطالبہ کریں کل سے تمہارے ماں کو چھوڑ دو، کل سے تمہارے باپ کو چھوڑ دو، کل سے تمہارے بھائیوں کو چھوڑ دو، تو فوراً شوہر نہیں چھوڑے گا، جس ماں باپ نے 18-20 سال پوسا ہے پالا ہے فوراً نہیں چھوڑے گا، جیسے ہمارے دل کے اندر فطرتاً ہمارے ماں باپ کی محبت ہے، ہمارے بھائی بہنوں کی محبت ہے، یہ لڑکی 18-20 سال کی نادان لڑکی جو ہمارے گھر میں نکاح کر کے آئی ہے، اس کے دل میں فطرتاً جذبتاً اللہ نے ماں باپ کی محبت رکھی ہے، ماں باپ کی محبت رکھی ہے، ابھی تو جو ہیں اپنے ماں باپ کی، اپنے بھائی بہنوں کی اس کے دل اتنی محبت ہے کہ بات بات میں اپنے ماں باپ کی طرفداری کرے گی، بات بات میں کیا کرے گی، اپنے ماں باپ کی طرفداری کرے گی، یا شیطان ہم کو چوک دیتا ہے اور ہمیں غصہ دلاتا ہے کہ یہ لڑکی ہمارے نکاح میں آنے کے بعد، ہمارے گھر میں آنے کے بعد ابھی ہمارے گھر کو ہمارا گھر نہیں سمجھ رہی، یہ ہماری غلط فہمی ہو رہی ہے۔ دوست بزرگوں، ایک دن میں، ایک مہینے میں، دو مہینے میں، سال میں، دو سال میں یہ لڑکی اپنے سسرال کو فوراً جو ہیں اپنے بھی ماں باپ کا گھر نہیں سمجھے گی، دھیرے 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 ہوتے ہوتے سمجھے گی۔ آپ دیکھتے ہیں ہم جتنے شادی شدہ جن کا زمانہ زیادہ ہوا ہے، ایک زمانے میں ہم نے نئی نئی شادی کی تھی، ہماری عورتیں نئی نئی شادی کے بعد اپنی ماں باپ کی طرفداری کے اندر، اپنے ماں باپ بھائی بہنوں کی طرفداری کے اندر کچھ نہ کچھ مل نادانی کیا کرتی تھی، لیکن دھیرے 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 جو کمال تعلق پیدا ہوتا ہے، شوہر کی محبت ملتی ہے، شوہر کا پریم ملتا ہے، اور دھیرے دھیرے میں بیوی کے، اسی کو قرآن کہتا ہے مودت و رحمہ، قرآن نے دو لفظ استعمال کیے ہیں، قرآن کریم نے جو ہے دو لفظ استعمال کیے ہیں، مودت و رحمہ۔ نئی نئی شادی کے بعد تو پہلے مودت آوے گی، عشق آوے گا، محبت آوے گی، اور رحمت، رحمت بعد میں آوے گی۔ رحمت جو ہے شوہر کے دکھ کو اور سسرال والے دکھ کو اپنا دکھ سمجھنا، یہ رحمت بعد میں آوے گی، یہ شفقت بعد میں آوے گی، پہلے تو مودت ہے۔ ابھی 2-3 سال کا زمانہ، شادی کا زمانہ، اولاد سے پہلے ہونے کا زمانہ، ان کے کھیل کود کا زمانہ ہے، ابھی ان کے کھیل کود کا، ناز و نخرے کا زمانہ ہے، ابھی رحمت کا، شفقت کا زمانہ نہیں۔ قرآن کہہ رہا ہے، مجھے آیت محافظ نہیں، قرآن پوری مجھے آیت یہ مودت و رحمہ، قرآن کے لفظ ہے کہ پہلے مودت آوے گی، عشق آوے گا، پیار آوے گا، محبت آوے گی۔ اور قرآن کا نقطہ سمجھو، اگر اس میاں بیوی کے پریم کے اندر جو ساتھ، جو گسر، جو نندے رکھنا ڈالے گی، بجائے رحمت تو کیا آوے گی، نفرت آوے گی۔ اگر اس 2-3 سال کے زمانے کے اندر، اگر اس میاں بیوی کے اندر مودت کے زمانے میں، عشق کے زمانے میں، پریم کے زمانے کے اندر، اگر جو بھی خساس یا کسر یا بہنیں نندے جو رکھنا اندازی کرے گی، یہ رحمت تو کیا آوے گی، شفقت تو کیا آوے گی، نفرت آوے گی۔ ابھی نئی نئی شادی ہیں، میاں بیوی ہنسی کر رہے ہیں، مذاق کر رہے ہیں، محبت کر رہے ہیں، اور مودت کا لفظ مفسرین فرماتے ہیں، قرآن کریم نے مودت کا لفظ کیا ہے، مودت کا لفظ مفسرین فرماتے ہیں، عشق کا، پریم کا آخری درجہ جو گجراتی ڈکشنری میں اس کا لفظ نہیں ہے، مودت کے ترجمہ کے لیے گجراتی کہتے ہیں عشق کا، پریم کا آخری درجہ، میاں بھی نئی نئی شادی میں کریں گے۔ اب یہ بہن کہے گی کہ ابا دیکھا، یہ بھابھی کے آتی بھائی بدل گیا، یہ کر رہا، یہ کر رہا ہے۔ اب اس مان لو گویا کہ بھائی کے کان میں یا لڑکی کے کان میں، بہو کے کان میں یہ باتیں پڑی، یہ لڑکی فوراً کہے گی کہ ہمارے پریم میں رکھنا اندازی کرتی ہے، فوراً بجائے نند کے اور ساس کی دلوں میں مور رحمت آنے کے نفرتیں پیدا ہوگی، نفرتیں پیدا ہوگی۔ یہ قرآن کی ایک ایک بات کو ہمیں سمجھنا ہے، جہاں بھی قرآن کریم میں شریعت پر عمل ہوگا اس گھر میں چین سکون ہوگا، جہاں قرآن کریم سے، شریعت سے مان لو کیا ہے ہماری زندگی ہٹے گی، وہاں کہیں چین سکون نہیں ہوگا، وہاں کہیں چین سکون۔ قرآن کریم کے ایک ایک لفظ سے ہمیں جو قرآن عبرت دی ہے، قرآن نے تعلیم دی ہے۔ آپ کو معلوم ہے اسی پالم پور کی اسی مسجد کے اندر اصلاحی جماعت کا پروگرام ہوا تھا، اور ایک موضوع ٹریفک کے اصول کا تھا،
بھی آپ نے رمضان سے چھاپی میں کیا ہوا، معمولی شریعت کی غلطی ہوئی، ٹرافک کے نظام میں تھوڑی ایسا ہو گیا، کتنا آپس میں انتشار ہوگا، مسلمانوں میں مسلمانوں کتنا انتشار ہوگا، جہاں شریعت کا روٹ اصول ٹوٹے گا، انتشار ہی انتشار ہے، فتنے ہی فتنے ہیں، یہ سارا دین ہے، جیسے بھی مجمع جوڑنے والے سفار ہوئے کہہ رہے یہ سارا دین ہے، ہمیں اس مسلمان خالی مسجد کا مسلمان نہیں ہے، مسلمان بازار میں بھی مسلمان ہے، مسلمان گاڑی چلا رہا ہے تب بھی مسلمان ہے، گاڑی چلا رہا ہے، پارکنگ کر رہا ہے، ہر جگہ مسلمان، سب میں جو مسلمان ہیں، ہمیں تو ہر جگہ میں ایمان کے ساتھ، اسلام کے ساتھ، اصول کے ساتھ زندگی گزرنی ہے، جہاں ایمان والے نے شریعت کے اصول کو، شریعت کے قوانین کو پیچھے کیا، حالات آنے ہی آنے ہیں، حالات کیا برحال آنے ہی آنے ہیں، ایک ایک قرآن کریم کے لفظ میں غور و فکر کریں، قرآن کریم نے پوری پوری ہماری جو ہے براہ رہبری کی ہے، تو خیر یہ جو زمانہ ہے یہ پریم کا محبت کا زمانہ ہے، اور ایسا محبت کا زمانہ، ایسا محبت کا زمانہ کہ میرے آقا نے محبت کر کے دکھائی، میرے آقا نے کیا ہے محبت کر کے دکھائی، معاشہ فرماتی ہے کہ جس گلاس میں میں جہاں بھی پانی لگا کر کے، منہ لگا کر کے پانی پیا کرتی تھی، قربان جائیے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے آقا اسی جگہ پانی پیا کر منہ لگا کر کے، اور آج تو ہمیں طب نے اور ڈاکٹروں نے ایسا ڈرا دیا کہ ماسک پہنا کرو، اگر تم نے بیوی کا شوہر کا جھوٹا پی لیا یہ بیماری تمہیں بھی آ جائے گی، اب بیوی شوہر کے جھوٹے کو پینے کو نفرت کرتی ہے، شوہر بیوی کے جھوٹے کو پینے کو نفرت کیا کرتا ہے، تو کیسے آوے گی محبت ہے؟ ایک جگہ دوست کو جانا ہوا اسلحی جماعت کے ناطے سے، میاں بیوی میں کچھ نادانی تھی، جانا ہوا اندر سے باتیں کھرچائی تو کہا گیا کہ کچھ مانگے ایسی قسم کی باتیں ہیں کہ لڑکی جو ہے بار محبت نہیں کرتی شوہر سے، پھر کہا کہ شوہر کو ڈینگی ہو گیا، شوہر کو کیا ہو رہی ہے، الٹی ہو رہی ہیں، یہ لڑکی ماسک پہن کر کے پہ جو گھوم رہی ہے لیکن شوہر کو پانی دینے کے تیار نہیں ہے، اس کی الٹی کو صاف کرنے تیار نہیں، بوڑھی ماں کر کے الٹی صاف کیا کرتی ہے، بوڑھی ماں کر کے الٹی صاف کیا کرتی ہے، دوست بزرگوں آج جو ہیں ہمیں سارے دین کے تقاضے، دین کی سنتیں معلوم نہیں ہیں، تو خیر قرآن کریم یہ کہہ رہا ہے کہ پہلے تو 3 سال کا زمانہ، 4 سال کا زمانہ یہ مودت کا زمانہ ہے، اور مودت کے زمانے کے اندر اگر دیکھو میں ایک لفظ بول رہا ہوں، شریعت کے دائرے میں رہ کر کے، اعتدال میں رہ کر کے، اعتدال میں رہنا ضروری ہے، عید کا موقع ہے، نئی نئی شادی ہو چکی ہیں، اور اے میاں بیوی اپنے سسرال میں چلے گئے، اور سسرال میں جانے کے بعد وہاں ایک دن رہ گئے یا 2 دن رہ گئے، اب گھر میں مشورے ہو رہے ہیں، لڑکی کہہ رہی ابا دیکھا، امی دیکھا کہ بھائی 2 دن میں بدل گیا اور 2 دن رہ گیا، اب ایسی مان لو باتیں ہو رہی ہیں، یہ مودت کے اندر رکھنا اندازے کی باتیں ہو رہی ہیں، اس کا اثر ضرور آنا ہے کہ میاں بیوی کے دل کے اندر نفرت آئے گی، ان کے رحمت نہیں آئے گی، رحمت نہیں آئے گی، دوست بزرگوں رحمت کا زمانہ بات کا ہے، ہمیں چوک کہاں ہوتی ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ 18-20 سال کی لڑکی آج داد نکاح کر کے آئی ہے، آج جیسے اس کے ماں باپ کو ماں باپ سمجھتی ہے، ساس کو آج ماں سمجھے اور خسر کو آج داد باپ سمجھے، اپنے سسرال کے گھر کو اپنا کیا گھر سمجھے، سمجھے گی دھیرے دھیرے، اور دیکھو آپ یہ لڑکی جو میں ابھی بات کر رہا تھا، یہ لڑکی جو 18-20 سال کی ہے، شروع کے اندر جو ہیں بات بات میں اپنے ماں باپ کی طرفداری کرتی ہیں، اپنے بھائیوں کی طرفداری کرتی ہے، لیکن جیسے جیسے زمانہ چلا جاوے گا، جیسے جیسے زمانہ چلا جاوے گا اولادیں ہوگی، اب یہ لڑکی اپنے مال و شوہر کے لیے اپنے باپ سے جھگڑا کرے گی، اپنی ماں سے جھگڑا کرے گی، 6-7 سال کے بعد، 8-10 سال کے بعد اگر اس کا شوہر اس کے محکے میں آیا، اس کے باپ نے اچھے طریقے بلایا نہیں، اس کی ماں نے اچھے طریقے بلایا نہیں، یہ جا کر کے کہے گا کہ تیری ماں نے نہیں بلایا، اب لڑکی ناراض ہو گئی، عید کے دن نہیں آئے گی کہ امی میں نہیں آؤں گی، پہلے تمہارا داماد کہ تمہارے داماد آئے تھے، تم نے اس کو اچھا نہیں بلایا، محبت سے نہیں بلایا، ہنستے منہ نہیں بلایا، اب یہی لڑکی جو آج اس سے 2-4 سال پہلے تو
بات بات کے اندر جو ہے اپنے میکے کی بھائی کی ماں باپ کی طرفداری کر رہی تھی. ظاہر سی بات ہے جس نے 20 سال پوسا ہو, اس نے محبت سے شفقت کی ہو, ماں نے اپنے پیٹ میں رکھا ہو, ماں کی شفقت ہوا کرتی ہے. پھر وہی لڑکی مان لو کچھ سال کے بعد اپنے شوہر کی طرفداری میں اپنے ماں سے جھگڑے کرے گی, اپنے باپ سے جھگڑے کرے گی. معلوم ہوا یہ رحمت کا زمانہ شروع ہو رہا ہے. یہ رحمت کا زمانہ کیا ہے؟ رحمت کا, شفقت کا زمانہ, اور ایک دوسرے کی مان لو خیر خائی کا زمانہ کیا ہے؟ شروع ہو رہا ہے. ابھی خیر خائی نہیں ہے, ابھی تو مودت, ابھی کیا ہے؟ مودت ہے. تو خیر دوست بزرگوں, یہ ساری چیزیں ہمیں بہرحال سمجھنی ہیں. تو خیر میں کہہ رہا تھا کہ آج کی مجلس دو طرح کی مجلس ہے, ایک تو نکاح کی مجلس ہے اور دوسری جو ہے ہمارے ہفتہ وار اجتماع کی مجلس ہے. تو میں کہہ رہا جیسے نکاح کے ذریعے سے, ایجاب و قبول کے ذریعے سے میاں بیوی کے اندر نفس تعلق پیدا ہوتا ہے, جس سے بیوی آتی رہے گی شوہر سے محبت کرے گی, شوہر کے احکام کو مانے گی, اس کی باتوں کو مانے گی. تو دھیرے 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 ہوتے ہوتے دوست بزرگوں جو ہے انشاءاللہ یہ جو ہے پھر کمال تعلق پیدا ہوگا, پھر رحمت پیدا ہوگی کمال. اب دوست بزرگوں, اللہ نہ کرے بیوی بیمار ہو جاوے گی, شوہر کا پورا شوہر پورا گھرانہ بیمار, بیوی کے سامنے شوہر کہے گا میرا مال تجھ سے کیا کام آئے گا, میرا سارا مال جو ہے مال قربان ہے, لیکن ڈاکٹر سے کہے گا میری بیوی کو کچھ بھی کرو. خیر جو لوگ بیچاروں کے اعمال جو ہے ایسے جملے نکلے گے, ڈاکٹر کچھ بھی کرو, حالانکہ ایمان والا اللہ سے کہے گا, شفا اللہ کے ہاتھ میں. اور اگر شوہر بیمار ہو گیا, بیوی کہے گی میرے زیورات کیا کام کیے, میری چیزیں کیا کام کی, تمہارے لیے میری قربان ہے. اب یہ مودت کا زمانہ, اب کیا ہے؟ رحمت کا زمانہ ہے. ایک دوسرے کے دل مل چکے ہیں, ایک دوسرے کے سکھ دکھ میں کیا ہے, درد میں کام آنے کا زمانہ یہ ہے. لیکن آج ہم کیا کرتے ہیں, ابھی 2 سال میں آزماتے ہیں. قرآن کہہ رہا ہے, مجھے پوری کے حافظ نہیں ہوں, فی الحلیت قرآن کہہ رہا ہے کہ عورت کو سب سے زیادہ زیور سے محبت ہے, زیور سے محبت ہے, اس کو جو ہے زیورات سے سونا چاہ. قرآن کا لفظ ہے. ہم آزماتے ہیں, 2 سال ہوئے, بیٹا مجھے دکان لینی ہے, زمین کا سودا کرنا ہے, تیرے ماں باپ کے زیورات تو بیچ دے, مجھے نہیں دے گی, کبھی نہیں دے گی, میں مسجد میں بیٹھا ہوں کبھی نہیں دے گی. 2-3 سال میں لڑکی جو ہے ماں باپ کے زیورات تمہارے حوالے نہیں کرے گی, اس میں پھر جھگڑے, میں نے تجھے آزما لیا, یہ کر لیا, اب جو کبھی نہیں دے گی. 10-12 سال کا زمانہ گزرنے دو, کچھ زمانہ گزرنے دو, پھر جو ہے شوہر کے سکھ میں درد میں ہی لڑکی کام آئے گی. شوہر کے مطالبے کے بغیر شوہر بیٹھا ہے, بیوی کے سامنے کچھ نہیں کہا, اب بیوی پوچھے کیا ٹینشن ہے کہ آج قرضے والے آ رہے ہیں, اس کو 25,000 دینے. اب بیوی کہے کہ میرے زیورات کیا کام کے, لو بیچ دو, تمہارا سارا قرضہ پورا کروں. یہ سارا زمانہ رحمت کا کچھ زمانے کے بعد آئے گا, کچھ زمانے کے بعد آئے گا. یہ سارے قرآن کے مفاہیم کو اور قرآن کی ترتیب کو ہمیں سمجھنا ضروری ہے. تو خیر پھیلے نفس تعلق ہوا کرتا ہے, پھر کمانے تعلق پیدا ہوا کرتا ہے. ایسے دوست بزرگوں جو ہیں یہ دین کے اندر اللہ سے تعلق پیدا کرنے کے لیے بھی ہم نے ایمان کا کلمہ پڑھ لیا, 6 نمبر میں سے پہلا نمبر کلمہ ایمان پڑھ لیا. اب دوست بزرگوں, اللہ سے ہمارا نفس تعلق پیدا ہوا, اللہ تعالیٰ سے کمال تعلق پیدا کرنے کے لیے مزید اللہ کے احکام کو پورا کرنا ہوگا. نمازیں پڑھنی ہوگی, زکاتیں دینی ہوگی, روزے رکھنے ہوں گے, حج کے احکام, اگر حج ہمارے ذمے فرض ہے تو حج کو ادا کرنا ہوگا. باقی جتنے کرنے کے کام ہیں وہ سارے کرنے کے کام ہیں, جتنے گناہ کے کام ہیں ان تمام گناہوں سے بچنا ہوگا, ان تمام گناہوں سے بچنا ہوگا. پھر بچتے بچتے انشاءاللہ پھر اللہ پاک کا کمال تعلق پیدا ہوگا. تو اللہ کا کمال تعلق پیدا ہوگا تو پھر اللہ تعالیٰ اس سارے حالات کو دور کریں گے, سارے حالات کو کیا یہ دور کریں گے. اور دوست بزرگوں, سب سے بڑی بات آج کے معاشرے کے اندر, خاص کر کے یہ جو ہے عموماً میاں بیوی میں جو نااتفاقی ہوا کرتی ہے, اس کی بنیاد یہ ہیں کہ ماں باپ جو ہے خاص کر کے یہ مئی مہینے میں, ویکیشن کے مہینے میں اور عید کے موقع پر عموماً جو ہے نااتفاقیاں گھروں میں ہوا کرتی ہے. دوست بزرگوں, ہمیں سمجھنا چاہیے اگر ہمارا معاشرہ ہے تو ٹھیک ہے, عید کے دن اپنے بیوی کے داماد کو اپنی بیٹی کو دعوت نہیں دی کہ بیٹے عید کرنے کے لیے آؤ, تو بیٹی کو تانے پڑیں گے, تو تمہارے باپ نے بلا نہیں, ایک بار دو بار فون کر دو بیٹی آ جاؤ اور داماد سے آ جاؤ. لیکن زیادہ اصرار کرنا اور حالات سسرال کے تقاضے دیکھے بغیر
زیادہ اصرار کرنا، فلا بھی آیا ہے، فلا بھی آئی ہیں، فلا بھی آئی ہے، ساری بچیاں جمع ہوئی ہیں، تم بھی آ جاؤ، تم بھی آ جاؤ، یہ غلط طریقہ ہے. یہ دوست کیا ہے برحال، یہ غلط طریقہ ہے. اسی سے نااتفاقیاں پیدا ہوا کرتی ہے، اسی سے گھروں میں کیا ہے رنجشیں پیدا ہوا کرتی ہیں. اور پانچ پانچ منٹ میں، دس منٹ میں فون کرنا کیا کیا ہے، یہ سارے طریقہ. آج یہ موبائل نے سارے گھروں کا دیوالیہ نکال دیا ہے، یہ موبائل نے کیا ہے سارے گھروں کا دیوالیہ نکال دیا ہے. یہ ساری باتیں میں سمجھنی ہیں، دونوں پاسے دے کر کے سمجھا ہے. دعوت نہیں دیتے ہیں تبھی لڑکی سسرال میں مہینے کھائے گی، کہ تو تمہارے باپ نے اس کے دن نہیں بلایا، داماد کو نہیں بلایا، دعوت بھی دینی ہے. ایک دو بار فون کر دیا، محبت سے تمہارے شوہر کی اجازت ملتی ہے اور تمہارے گھر میں کوئی تقاضے آ جاؤ. لیکن بار بار پریشر کرنا، اس سے دوست کیا ہے گھروں میں انتشار ہوا کرتا ہے اور گھروں میں نااتفاقیاں ہوا کرتی ہیں. اور پھر جو ہے کہیں سے کہیں نوبتیں پڑ جایا کرتی ہے. یہ معمولی معمولی جو ہے رنجشیں ہونا کی بنیادیں، یہ ہماری گویا کہ کیا غلط ہے. ہر مفتی سعید صاحب دام برکاتم کی گھر والی فرماتی ہے، کیا فرماتی ہیں، فرماتی ہے جب تک مفتی سعید صاحب دام برکاتم، ہر کا انتقال ان کی گھر والی کا، فرمایا جب تک میرے نکاح کے بعد مجھے ایک رات بھی ایسی نہیں ہے کہ مفتی سعید صاحب میرے گھر پر ہو اور میں نے محکے میں جا کر کے رات گزاری ہو. میں نے محکے میں رات کیا ہے، شوہر کے ہوتے ہوئے بیوی جا کر کے محکے میں رات گزارے اور ماں باپ بلائے تین چار دن آ جا یہ آ جا، یہ ہو ہی نہیں سکتا. قرآن کہہ رہا ہے لتسکنوا الیہا، قرآن کہہ رہا ہے گھروں کا ٹینشن، بازار کا ٹینشن، یہ سارا ٹینشن جو ہے تم گھر جاؤ، لتسکنوا الیہا، وہ سارے ٹینشن کو تم گھر جا کر کے بھول جاؤ، بیوی کا چہرہ دے کر کے بھول جاؤ. اسی لیے تو شریعت نے چھٹی دی چار نکاح کی. یہ میں ساری حکمتیں بیان کروں تو آپ کو تعجب ہوگا کہ شریعت نے چار حکمتیں کیوں دی ہے. دوست بزرگو، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں، دو جہاں کے سردار ہیں، کتنے متقی ہیں. ایک مرتبہ گھر سے باہر آئے آپ اور اچانک کسی غیر محرم پر نگاہ پڑ گئی. ظاہر اللہ کے نبی نگاہ ڈالنے والے نہیں تھے، اچانک نگاہ پڑ گئی. نگاہ پڑتی آپ کو آپ کی بیوی کی یاد تازہ ہو گئی، فوراً گھر میں تشریف لائے آپ اور آپ نے اپنی بیوی سے اپنی حاجت کو پوری کیا. قربان جائے نبی کے، قربان جائے نبی کے. نبی فوراً مسجد میں آئے کہ جو حالت میرے ساتھ پیش آتی ہیں وہ میرے صحابہ کو، قیامت تک آنے والی امتی کو یہ حالت پیش آئے گی. صحابہ کو جمع کیا اور فرمایا اگر تمہارے دل کے اندر تم بازار میں جا رہے ہو، کہیں جا رہے ہو اور زینا کا جذبہ آ جاوے تو فوراً جو ہے تم آ جاؤ گھر کے اندر، اپنی بیوی سے ضروریات کو پورا کر لو، اس زینا سے بچنے کا کیا طریقہ ہے. اب دوست بزرگو، ظاہر سی بات ہے جوان شوہر ہیں، بازار میں گیا، ادھر ادھر گیا، اس کی نگاہ جو ہے پڑ گئی کسی غیر محرم پر، فوراً اپنی زنا سے بچنے کے لیے اپنی بیوی کے پاس آنا چاہتا ہے. لیکن بیوی تو میکے ہیں، ایک چلا ویکیشن میں گئی ہیں، دیوالی ویکیشن میں گئی ہے، بتاؤ گھر کی کیا حالت ہوگی. ایک گناہ میں شوہر پڑے گا نہیں پڑے گا، یہ شریعت کے سارے احکام ہیں، یہ سارے مسائل ہیں. اور علماء کرام کی ذمہ داری ہے کہ شرم کو توڑ کر کے مسائل کو کیا بیان کرنا ضروری ہے. اس لیے شریعت کہتی ہے کہ زنا سے بچنے کے لیے کوئی آدمی بازار میں گیا، کوئی مارکیٹ میں گیا اور کسی غیر محرم پر نگاہ پڑ گئی، یا دکان میں کوئی غیر محرم عورت آ چکی اور اس کی شہوت کا جذبہ آ چکا ہے، فوراً زنا سے بچنا چاہتا ہے، گھر آیا لیکن بیوی حیض کی حالت میں ہے، بیوی نفاس کی حالت میں ہے، ولادت کے زمانے میں، شریعت نے پاس و لحاظ کیا، اے میرے بندے، اے میرے بندے جو ہے تجھ سے زنا سے بچانے کے لیے دوسرا نکاح کر لیا. شریعت نے چار نکاح کی اجازت دی ہے، ایک بیوی تیری حیض کے اندر ہے، ایک بیوی ولادت کے اندر ہے، تجھے زنا سے بچنا ہے دوسرا نکاح کر لے، یہ شریعت کہہ رہی ہے. دوست دوسرا نکاح کر لیا، آیا ایک عورت حیض میں ہے، دوسری عورت ولادت کے موقع میں ہے، شریعت کہتی ہے تیسرا نکاح کر لے تاکہ تو زنا سے بچے، چلو تین نکاح کر لیے. اب ایک مان لو حیض میں ہیں، ایک نفاس میں ہیں اور کہیں مہکے گئی ہے، بیمار اسپتال میں ہیں، شریعت نے کہا زنا سے بچ، چوتھا نکاح کر لے. بس چار تک زنا سے بچنے کی گنجائش ہے، چاروں میں حالات ایسے، چار میں کیا بھارت گنجائش ہے، چار سے زیادہ ضرورت نہیں ہے. بتاؤ حکمتیں کیا کہہ رہی ہیں، بتاؤ حکمتیں کیا کہہ رہی ہیں. پھر ہم جوانی کے اندر اپنی بچوں کو دو دو مہینے، تین تین مہینے، چار چار مہینے میکے بیٹھائے رکھیں گے، بتاؤ پھر کیا ہے، وہ شوہر کی نگاہ کسی جگہ جائے گی نہیں جائے گی، پھر کیا کہتے نالائق،
شادی والوں کر کے ایسا کرتے یہ کرتا ہے وہ کرتا نہیں کرواتے ہیں. ہم کیا گھروں میں رہ کر کے یہ کروایا جاتا ہے, یہ شریعت کے ایمان و مسائل نہ جاننے کی بنیاد پر یہ سارا کروایا جاتا ہے. اس لیے دوست بزرگوں جو ہے یہ ساری چیزیں میں سیکھنا ضروری ہے. مفتی سعید صاحب کی گھر والی کہتی ہے کہ مفتی سعید صاحب کی موجود کے مجھے ایک جیسا یاد نہیں ہے کہ نکاح کے بعد میں جو ہے ہر مفتی صاحب کی موجودگی کے اندر کبھی میں مہکے رہی ہوں. کبھی کیا ہے, ہاں ہر مفتی سعید صاحب ہو سکتا ہے کہ آپ سفر میں گئے ہو اور اس لیکن میں آپ کی موجودگی کے اندر جو ہے کبھی آپ مہکے نہیں رہی. یہ زندگی ہے اللہ والوں کی زندگی ہے دوست بزرگو, یہ ساری نکاح کے حقوق ہے, یہ نکاح کے احکام ہے دوست بزرگو. یہ سارے گھر یہ احکام ہماری زندگی میں آ جائیں گے انشاءاللہ, پھر دیکھو ہمارا گھر کتنا روشن ہوگا, ہمارا گھر کتنا جنت کا نمونہ ہوگا. اور دوست اسی کو ظالم سمجھا جاتا ہے, اسی کو ظالم سمجھا جاتا ہے. اور آج میں صاف صاف کہتا ہوں, میں تو اصلاح جماعت میں اپنی بی برادری میں صاف صاف کہتا ہوں, یہ مئی مہینہ اور دیوالی کا ویکیشن ہمارے گھروں کے اندر ایک ظلم نہیں کئی کئی مظالم لے کر کے آتا ہے, کئی کئی مظالم لے کر کے آتا ہے. ساس کیا کہے گی, بیٹا میری بیٹی بیچاری آئی ہے, دکھیاری ہے, کمزور ہے, سسرال میں بہت کام کر کے آئی ہے, بہت تھکی آ رہی ہے, وہ تو آرام کرے گی. اور بہو سے کہے گی سارا کچھ تجھے کرنا ہے, میری بیٹی کا کرنا ہے, میرے بیٹی کے نواسوں کا کرنا ہے, اس کے نواسوں کا کرنا ہے, میری بیٹی 10 بجے اٹھے گی اس کو باخری کرنا ہے, یہ کرنا ہے, میرے نواس سے کیا ہے گھومت اس کو صاف کرنا ہے. یہ سارے مظالم ہو رہی ہیں. تیری بیٹی تو یہ ہے بچہ تھک کر کیا ہے, اور تیرے گھر میں جو بہو ہے آخر کسی باپ کے جگر کا ٹکڑا نہیں ہے, کسی ماں کے جگر کا گوشہ نہیں ہے. دوست بزرگوں یہ پھر ہمارے گھروں کے اندر کیا ہے, یہ ظلم ہو رہے ہیں, یہ ظلم ہو رہے ہیں. پھر لڑکی بیچاری اللہ کے سامنے رو رہی ہے, اس کا سسرال میں کوئی نہیں ہے. رات کو 12 بجے 1 بجے میرا شوہر آیا ہے, میں اپنی بڑا شوہر کے سامنے نکالوں, شوہر بھی ظالم کیا کہتا ہے, میرے گھر میں رہنا ہو, میرے نکاح میں رہنا ہو, میری ماں جو کہتی کرنا پڑے گا, میری بہنیں جو کہتی کرنا پڑے گا, یہ کہتے جو کرنا پڑے گا. اس ظلم پر ظلم, اس ظلم پر کیا ہے, اب یہ عورت رات کو 2 بجے 1 بجے اللہ کے سامنے تنہا میں اٹھا رہی, اللہ میرا سسرال میں کوئی سننے والا نہیں ہے, کوئی میرے دیکھنے والا نہیں ہے, اللہ کے سامنے براس نکلتی ہے. اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ مظلوم کی آہ آسمان کے پردوں کو چیر کر کے اوپر جاتی ہے, اللہ کے فیصلے آتے ہیں, گھروں میں چین سکون اٹھاتا ہے, گھروں میں بے چینی ہو جا کرتی ہے. پھر وہ کیا کہتا ہے, مول صاحب یہ میرے گھر میں بندیاڑ آئی ہے, منوس آئی ہے, جب سے میرے گھر میں بہو آئی ہے تب سے میرے گھر میں حالات ہے, یہ حالات وہ نہیں ہے اللہ بھیج رہے ہیں. اس کی مظلومہ کی آہیں نکل رہی ہے, کوئی سننے والا نہیں ہے, یہ مظلومہ کی رات و رات میں آہیں نکل رہی ہے, اس کی بنیاد پر یہ سارے حالات آ رہے ہیں, یہ سارے حالات آ رہے ہیں. اور پھر ساس کیا کہتی ہے, میرے لڑکے تو میرے ایسے قابو میں, ایسے قابو میں جو کوئی اتنا ڈگلا بھرے گا دین ہے کہ اس کی میری کیا ہے مرضی کے بغیر اس کی بیوی کو کچھ کیا لے سکے, اس کی بیوی کے لیے آئس کریم بھی لا سکے گھر میں, اس کو پھر فخر سمجھتی ہیں, اس کو کیا بھرا لے فخر سمجھتی ہیں. یہ مسجد میں بیٹھا ہوں, پرسوں میرے پاس فون آیا, مول صاحب دعا کرنا میں پریشان ہوں. میں کیا کہا بیٹے, میں عید کے دن پریشان ہو گیا. میں نے کیا ہوا کہ میں بازار گیا اور بیوی کا فون آیا کہ جو ہے سکھن لے آنا, ٹھیک ہے میں لے آتا ہوں. بیوی بیچارے شوہر سے مطالبہ کرے گی, کس سے نہیں کرے گی. اتنی دیر میں بھی سکھن لے رہا تھا کہ جیب میں موبائل میں میسج وہ کیا ہے مس کال آئے. میں نے دیکھا میرے والدہ کے 12-13 مس کال پڑے تھے. میں لگا امی جان کیا ہے, بیٹا دیکھ مجھے پوچھے بغیر اپنے گھر میں سکھن نہیں آنا چاہیے, نہیں لانا. میں گھر گیا, میاں میری ماں اور بہو جھگڑ رہے ہیں ایک معمولی. پھر ساس کیا کہہ رہی ہیں, تیری کیا مجال جب تک میں بیٹھتی ہوں مجھے پوچھے بغیر تو نے سکھن کیوں منگوایا, مجھے پوچھے بغیر تو نے سکھن کیوں منگوایا. ایسے مظالم, ایسے ظلم ہو رہے ہیں. 80 سال کی ساس قبر میں پیر لٹک رہے ہیں, آج تک اس کا ٹھاٹ ہے کہ مجھے پوچھے بغیر کچھ کام نہیں کرنے کا, مجھے پوچھے بغیر کیا ہے کہ کچھ کام نہیں کرنے کا. یہ سارے مظالم ہو رہے ہیں ہمارے گھروں کے اندر دوست بزرگوں, یہ سارے مظالم کو نکالنا ضروری. اور خاص کر کے یہ مئی مہینہ اور دیوالی کے مہینے میں تو ہزار جو مظالم ہوا کر آپ پوچھو. ایک مجھ سے منسلک آدمی مسجد میں بیٹھ کر کے واللہ اللہ کی قسم کھا کر کوئی بناوٹی باتیں نہیں کرتا. لوگوں کے فون آتے ہیں, حالات آتے ہیں,
لوگ آ کر کے روتے شکایتیں کرتے ہیں. ایک آدمی آیا, مولوی صاحب میری بیوی میں میرے میں بہت محبت ہے اور میری بیوی میرے ماں باپ کو بھی اچھا رکھتی ہے, کوئی گھر میں ٹینشن نہیں ہے, لیکن دیوالی کے موقع پر مئی مہینے کے اندر بہنیں آتی ہے اور بہنیں ماں باپ کا کان چلا کر کے جاتی ہے اور گھر میں انتشار شروع جا کرتا ہے. گھر میں کیا ہے, انتشار شروع جا کرتا ہے. اور آپ مسجد میں بیٹھے ہیں, دل پر ہاتھ رکھ کر کے بتاؤ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. ہوتا ہے کہ ہم دیوالی سے پہلے مئی مہینے سے پہلے ساس اور بہو محبت سے رہتے ہیں, بہو جتنا سا, لیکن جیسے ویکیشن میں لڑکی آتی ہے اور پھر جو ہے لڑکیاں ایسی کان بھرا کر کے جاتی ہے اور اسی کان میں پھر گھروں میں انتشار شروع جا کرتا ہے. دوست بزرگوں, پھر عورت تو نادان ہے, عورت تو عورت کے دل میں ماں کی شفقت ہے, وہ تو جو ہے لڑکی کی بات سن لے گی, لیکن رات کو چپکے چپکے اب یہ عورت اپنے شوہر کو کہے دیکھا اپنی لڑکی آتی ہیں یہ فلا خار کرتی یہ کرتی یہ کرتی ہے لڑکیوں سے کرتی ہے. اب شروع, اب باپ کا پتا بھی جاتا ہے, باپ پھر جو ہے لڑکے کو ڈانٹتا ہے, کیا ہوتا ہے پھر ماں باپ باپ بیٹے میں جھگڑے شروع ہو جا کرتے ہیں, انتشار شروع ہو جا کرتا ہے. دوست بزرگو یہ صحیح باتیں نہیں ہیں. ہمیں جو ہے سب سے پہلے اپنے گھروں کے اندر جو ہے گہری نگاہ سے دیکھنا ضروری ہے کہ ہمارے گھروں میں ہمارے آدمی موجودگی میں کیا ہو رہا ہے. ہم جب گھر پر نہیں ہوتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوا کرتا, اس ساری چیزوں کو دیکھ کر کے ہمیں فیصلہ کرنا چاہیے. اور گھروں کے اندر دھیرے دھیرے جو ہے مظالم ہو رہے ہیں, ان مظالم کو دور کرنا ضروری ہے. ہمیں کہو بیٹی باپ کا گھر ہے, کواسی کا حق ہے, تم آ سکتی ہو, تمہیں آنے کا حق ہے, لیکن ایک بہو پر سارا بوجھ دے دینا وہ بھی آخر کسی کے باپ کا ٹکڑا ہے, اور پھر 12 بجے 1 بجے رات کو سوئے گی, صبح گھر آنکھ نہ کھلی راستے میں اور ناشتہ دیر سے ہوا, ساس پڑوس سے اڑوس پڑوس سے بلا کے دیکھو دیکھو ہماری بہو آج 8 بجے تو ناشتہ نہیں کراتی, ناشتہ نہیں کراتی, دیکھو بیچاری 12-1 بجے سوئی ہے اور آنکھ نہیں کھلی. اتفاق سے دن کے اندر پورا محلہ جمع کر دیا اور پورے محلے کے اندر دوست کیا ہے بہو کو بدنام کر دیا. دوست کیا ہے, یہ ساری چیزیں ہو رہی ہے. اس لیے ہمیں جو اپنے گھروں کے اندر یہ اپنے معاشرے کی زندگی کو صحیح کرنا ضروری ہے. جتنی ہماری معاشرے کی زندگی صحیح ہوگی اتنا انشاءاللہ ہمارے گھروں میں چین آوے گا, سکون آوے گا, اور جتنا چین سکون آوے گا اتنے گھروں میں جو ہے انشاءاللہ اللہ گھروں میں, قرآن کہہ رہا ہے کہ نکاح کے بعد تو اپنے گھریلو زندگی صحیح ہونی چاہیے. اپنے گھریلو زندگی کیا ہے, اور شوہر کو سارے ٹینشن کا مزہ جو ہے گھر میں آ کر کے سکون ملنا چاہیے. صحابہ اللہ کے نبی سارے ان کو گھروں میں سکون ملا کرتا تھا, اور آج بہت سے شوہر بیچارے ہمارے پاس ایسی کارگزاری آتی ہیں, ایسے لوگ روتے ہیں کہ مول صاحب گھروں میں چین نہیں ہے, اثر کے بعد پارٹی پر دوست کے پاس جا کر کے باتیں کرتا ہوں تب جا کر کے چین آتا ہے, عشاء کے بعد ایک گھنٹہ دوستوں کے پاس بیٹھتا ہوں تو دوستوں کے پاس جا کر کے چین آیا کرتا ہے. حالانکہ قرآن کہہ رہا ہے تسکون لی ہم. اور دوست بزرگوں میں صحیح بات کہتا ہوں, آج کا ہمارا جوان بی پی کی گولی کھاتا ہے, آج کا ہمارا جوان صحت سے کمزور ہوتا جا رہا ہے. آپ دیکھو شادی کے بعد اس کے شادی کے بعد دیکھو شادی میں کتنے ارمان ہوتے ہیں, کتنی خوشیاں ہوا کرتی, لیکن 12 مہینے ہوتے ہوتے اس نوجوان کے سارے ارمان پانی میں پھر جاتے ہیں. ہمارے پاس لوگ آ کر کے شکایت کر, مول صاحب میں نے کتنی شادی کی تھی کتنے ارمان سے, 12 مہینے ہوتے ہوتے 6 مہینے ہوتے ہوتے سارے ارمان پانی میں پھر گئے. کیوں؟ چونکہ بیچارہ نوجوان آدمی شادی کے بعد اس کی زندگی دو دھاری تلوار کی ہو جاتی ہے, دو دھاری تلوار کی ہو جا کرتی ہے. بیوی کی سنتا ہے تو فوراً ماں ہیں باپ ہیں بہن ہیں وہ فوراً تانے شروع کر دیں گے, تو شادی کے بعد تو کہے سسرال والا ہو گیا ساس والا ہو گیا. اور اس سے زیادہ بتاؤ, اس سے زیادہ بغیر دیکھے پوچھے بغیر تحقیق الزام کہ ساس نے کچھ کروا کر کے پلا دیا, تابع کرنے کے لیے حسن نے کچھ کروا کر کے پلوا دیا, بغیر دیکھے الزام. اور دوست بزرگوں جو ہے لڑکی پر الزام کہ لڑکی کو تابع کرنے کے لیے سسرال والوں نے کچھ کر کے کیا ہے پلوا دیا. اور عامل اتنے بوگس میں صحیح کہتا ہوں, یہ عامل ایک نمبر کے جھوٹے ہیں, بھائیوں میں بہن میں توڑ کروا دیتے ہیں اور آ کر کے کہیں گے کہ شادی کے بعد کا ہے, یہ شادی کے بعد کا ہے, لگن کے بعد کا ہے, فوراً جو ہے ان کی کہیں سے کہیں چلی جاتی ہے. ایسے دوست کیا ہے, عامل کے پاس جو موکل ہوا کرتے ہیں وہ جنات ہوتے ہیں, شیاطین ہوا کرتے ہیں, ایک نمبر کے جھوٹے شیاطین ہوا کرتے ہیں, ایک نمبر کے گھر میں فتنے کرنے والے ہوا کرتے ہیں. اور ایمان والا ساتھی چار میں لگایا ہوا ساتھی وہ بھی عاملوں کی بات میں آ جاتا ہے, جناتوں کی بات میں آ جاتا ہے, بھائی سے جھگڑے بہن سے جھگڑے
جھگڑے، باپ سے جھگڑے، خسر سے جھگڑے، معمولی کی بات اوپر آ کر کے جھگڑے شروع کر دیا کرتا ہے۔ دوست کیا ہے، یہ اچھی باتیں نہیں ہیں۔ اس لیے خیر دوست بزرگوں جو ہے، میں اللہ سے کمال تعلق پیدا کرنا ہے۔ اللہ سے کمال جب تعلق پیدا ہو جائے گا تو پھر انشاءاللہ ہماری زندگی صحیح ہو جاوے گی۔ اور پھر بقول مولانا محمد مرسا رحمۃ اللہ علیہ کے، مولانا محمد مرسا فرمایا کرتے تھے، جس انسان کے اندر کی زندگی بن جاوے گی، اندر کی مایا بن جاوے گی، تو فرمایا اللہ تعالیٰ اس کو پیر پڑی دنیا دیں گے، پیر پڑی دنیا دیں گے۔ اور پیر پڑی دنیا کیا کیا مطلب، دنیا میں خالی مال نہیں، دنیا میں بیوی آ گئی، فرما بردار بیوی دیں گے، قناعت والی بیوی دیں گے، شوہر کی تابے داری والی بیوی دیں گے، اچھی اولاد دیں گے، ماں باپ کی فرما بردار والی عورت دیں گے، برکت والی روزی دیں گے، یہ ساری پیر پڑی دنیا کے اندر ہے۔ اور اگر اللہ سے تعلق بگڑا ہمارا، تو پھر ہم مولانا فرمایا کرتے تھے اللہ سر چڑھی دنیا دیں گے، بیوی بھی سر چڑھی، اولاد بھی سر چڑھی، اولاد باپ کے قابو میں نہیں ہوگی، مارے مارے پھرے گا مجھ صاحب اولاد کے تعویذ کر دو، بیوی بھی ہمارے کہنے میں نہیں ہے، بیوی کہنا نہیں مانا کرتے، ساری کیا ہے ہماری پوری کی پوری کیا ہے، بیوی بھی سر چڑھی ملے گی، اولاد بھی سر چڑھی ملے گی، وہ سارا سر چڑھا ہو جائے گا۔ اس لیے دوست کیا ہے، ہمیں چاہتے ہیں اپنے گھروں کے چین سکون آوے، وہ صحیح ہمارا گھروں کا ماحول ہو، تو اپنی زندگی کو صحیح بنانا ضروری ہے، تقوی والی زندگی لانا ضروری ہے، اللہ سے کمال تعلق کو پیدا کرنا ضروری ہے۔ اللہ سے کمال تعلق پیدا ہو جائے گا تو پھر اللہ دنیا بھی ہماری بہتر سے بہتر فرماویں گے اور آخرت بھی اللہ بہتر سے بہتر فرماویں گے۔ آج دوست بزرگو پوری دنیا حالات میں ہے، ہر آدمی شکایت کر رہا ہے، کروڑ سے کروڑ پتی بھی حالات میں ہیں، لکھ پتی بھی حالات میں ہیں، غریب بھی حالات میں ہیں، اور پھر ہم کیا کرتے ہیں، حالات سے نکلنے کا راستہ ہم کیا ہے، حالات میں تلاش کیا کرتے ہیں، حالات سے نکلنے کا راستہ ہم کیا ہے، تلاش کیا کرتے ہیں، حالانکہ حالات سے نکلنے کا راستہ دین میں ہے، تقوی میں ہے، ایمان میں ہے، نماز میں ہے، روزے میں ہے، وہ ساری عبادتوں میں ہے۔ اور تقوی جب آوے گا انسان کی زندگی صحیح ہو جاوے گی۔ یہ رمضان کا میں نے اسی لیے گیا تھا، اور نکاح میں جو خطبے میں تین آیتیں پڑھی جاتی ہے، ان تین آیتوں کے اندر مضامین جو ہے یہ تقوی کا مضامین، تقوی والی آیت ہے، انسان کو تقوی والی زندگی گزارنا ہے۔ چونکہ چلو جوان ہے تو شادی سے پہلے بد نظری ہو گئی، یہ ہو گیا، تو شریعت اس کے ایک درجے میں معذور سمجھتی ہے، حتیٰ کہ شریعت نے بھی سزا میں فرق رکھا ہے۔ ایک آدمی ہے اور شادی سے پہلے اسے کہ زینا کا جرم ہو چکا، تو شریعت کیا کہتی ہے، 100 کوڑے لگا دو، بیچارہ جوان ہے۔ لیکن شادی کے بعد اللہ نے نیک بیوی دی ہو، بیوی کو شوہر دیا ہو، اور شادی کے بعد بھی اگر کوئی آدمی آنکھیں ملاوے، ناجائز کرتوت کرے، تو شریعت کہتی ہے یہ منوس آدمی، یہ منوس کا پھوڑا، کینسر کا پھوڑا، اس کے نوزت سارے محلے میں جاگے، اس زمین پر رہنے کے لائق نہیں ہے، اس کو سنسار کر دو، اس کو پتھر سے مار دیا کرو۔ تو معلوم ہوا شادی کے بعد تو تقوی آنا ہمارا ضروری ہے، اور تقوی جب آوے گا تو میاں بیوی کی زندگی میں صحیح سدھار آوے گا۔ دوست بزرگو، اور تقوی لانے کے لیے آج ہم کیا کہتے ہیں، مجھ صاحب میری بیوی ایسی یہ ہے، تقوی لانے کے لیے سب سے اچھی زندگی جو ہے اللہ والوں کی صحبت میں رہنا، اور ایسے ہی مستورات کی جماعتوں میں جانا۔ میں مسجد میں بیٹھ کر کے بناوٹی بات نہیں کرتا۔ ایک ہماری اصلاحی جماعت کے ساتھی کا فون آیا کہ مولانا صاحب فلا جگہ ایک میاں بیوی ہیں، اور لڑکی کا بیوی کا جو ہے کسی غلط انسان سے پڑوس میں تعلق ہو چکا ہے، اور دیوار کوٹ والی ہیں، اور شوہر جب بھی مان لو بازار میں، دکان میں، کاروبار میں جاتا ہے تو پڑوسی کود کر کے آتا ہے، اور غلط تعلقات ہیں، اور اگر آگے بڑھ گیا تو شوہر کی جان کا خطرہ ہے۔ میں نے اصلاحی جماعت کے ساتھی سے کہا، ہمارے قاری ہارون صاحب فرماتے بار بار، مثال دے کر کے فرماتے، کان میں کھجلی آتی ہے تو چھوٹی انگلی سے ڈال کر کے کھجلی جو ختم ہو جا کر، دو انگلیاں کیوں ڈالا کرتے ہیں، دو انگلیاں ڈالو گے غلط ہو جائے گا، تکلیف ہو جائے گی، کسی انسان کو پتہ نہ چلے، اے بھی کسی کو ظاہر نہیں کرنا، تم جاؤ اس کے شوہر کا ذہن بناؤ، اس لڑکی کا ذہن بناؤ، اور 3 دن کی مستورات کی جماعت میں بھیج دو۔ تشکیل کی، 3 دن گئی، 3 مہینے کا 3 دن گئی، پھر 3 دن گئی، 10 دن لگائے، میں نے پھر فون سے کارگزاری پوچھی، وہ سارا گناہ چھوٹ گیا، اور اس لڑکی نے کہا، عورت نے کہا کہ مجھے یہاں سے کرا کے مکان میں کہیں اور لے جاؤ، مجھے اس محلے میں نہیں رہنا،
اللہ نے سارا گناہ چھڑا دیا. دوست بزرگوں جو ہے دین کی برکت میں, دین کی بات میں اللہ نے تاثیر رکھی ہے. اللہ نے کیا ہے تاثیر رکھی, ایک ایسے واقعات نہیں, کئی ایک واقعات ہے, کئی کاز گزاریاں ہے. ہماری میمن برادری کے ایک آدمی آیا میرے پاس اور کہا مولا صاحب میرے گھر کے اندر بالکل دیہات کی عورت میرے نکاح میں ہے اور اتنی نیک ہے, اتنی اچھی ہے کہ وہ اپنے چچازاد بہن سے, چچازاد بھائی سے اور خالہ زاد بھائی سے, پھوپھیزاد بھائی سے پردہ کرتی ہے اور اس کی زندگی بھی بیچاری کہ اچھی نہیں تھی. گھر والوں نے 4 مہینے بھی لگوائے, 4 مہینے کے بعد بھی صحبت بری مل گئی, زندگی اچھی نہیں تھی. میرے پر فون آیا تو میں نے اس کو رائے دی تم وہاں سے ہجرت کر لو, صحبت چھوڑ دو. ہجرت کر کے چلا گیا, سسرال والوں نے سہارا دیا, ٹیکا دیا, اس سسرال میں رہتا ہے. میں نے کہا تیری بیوی کو تارے سارے عیوب کے پتہ ہے. میں نے کہا کبھی تیری بیوی نے تجھے تانا دینے کی تانا نہیں دیتی, مجھے اصلاح کی فکر کیا کرتی ہے. تو میں نے کہا میمن برادری میں ایسی نیک عورت تجھے کیسے مل گئی؟ اس نے کیا کہا کہ میری لجوہ بیوی ہے اس سمیہ نعمانی, مولانا سجاد صاحب کی لڑکی, ان کے بیان سنتی ہے روزانہ اور ہفتے میں ان سے باتیں چیت کرتی ہے اور ان کی رہبری میں چلتی ہے. رہبری میں چلتے چلتے اللہ پاک نے اس کو نیک سارے بنا دیا اور اس کے ذریعے شوہر کی اصلاح کروا دی. اس کے کیا ہے, اس کی اس لڑکی کے ذریعے سے شوہر کی اصلاح کروا دی. دوست بزرگوں آج موبائل کا دور ہے, ہم کہے جوان بچے بیٹے موبائل توڑ دو, موبائل توڑ دو, ہماری پیپوڑی کوئی نہیں سنے گا. توتی خانے میں ہماری پیپوڑی نہیں سنے گا کوئی, کوئی موبائل توڑنے والا نہیں ہے. موبائل کا دور ہے. تھانوی جیسا حکیم فرماتے ہیں, تھانوی فرماتے ہیں صحیح طریقہ یہ ہے کہ رضائل کا ایمانہ کر دو, ازالہ نہیں. ازالہ ہمارے بس میں ہے ہی نہیں, ہم رضائل کا ازالہ نہیں کر سکتے, اس کا ایمانہ کر دو, اس کا موڑ کر دو. تھانوی نے مثال دے کر کے سمجھایا کہ عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ پہلے غصے والے تھے, اللہ کے نبی کو تلوار لے کر کے شہید کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو غصہ تو نہیں گیا. اور قرآن میں بھی ہے والکاظمین الغیظ, غصہ پینے والے. قرآن میں آدمین کا لفظ نہیں ہے کہ غصہ نہ آوے, غصے کی بات پر تو غصہ آنا ہے. غصے کی بات پر غصہ آ جاوے تو انسان غصے کو پی لیوے, غصے کو کیا ہے پی لیوے, یہ صفت ہے, ایک بلکہ صفت ہے. تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جو ہے کیسا مجاز تھا, ایمانہ کر دیا, ایمان لے آئے, ایمان کے بعد وہی غصہ جو ہے دوسری جگہ منتقل ہو گیا, دوسری جگہ بلکہ یہ منتقل ہو گیا. تو حضرت تھانوی جیسے محقق فرماتے ہیں کہ اپنے رضائل کا ایمانہ کر دو, اس کا موڑ کیا ہے ادھر سے ادھر لا دو. اب پہلے ہمارا بچہ ہے, گائن سنتا ہے, یہ سنتا ہے, اس کی مثال مولانا محمد تقی عثمان داود برکاتم نے, وہ کیا نام ان کے, وہ انتقال کر کے, ہاں جنید, وہ کیسے تھے, ایمانہ کر دیا, طبیعت کو مائل کر دیا. اللہ نے کتنا حضرت نے نہیں فرمایا تم گانا چھوڑ دو, یہ کر دو, موبائل توڑ دو, نہیں فرمایا. حضرت نے جو ایمانہ کر دیا اور حضرت نے جو ہے ان کو بہرحال کتنے اچھے رخ پر لیا ہے تو اللہ نے کیسے سے کیسا بنا دیا. اور خالی نہیں, اس کے لیے رات میں رونا بھی ہے. تو مولانا محمد عثمان کا مضمون آیا تھا کہ میں نے جنید جمشید کو صحیح راہ پر لانے کے لیے اللہ کے سامنے کتنے آنسو بہائے اور کتنی نوافل پڑی ہے, نام لے کر کے اللہ سے دعائیں کی. دوست بزرگو نام لے کر کے دعائیں کرو. اور سب سے اچھی دعا میں بار بار نکاح کی مجلس میں کہتا ہوں, ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. یا اللہ ہماری ازواج کو, ہماری میاں بیوی کو, ہماری اولاد کو قرۃ اعین, ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیجیے. یہ دعا کتنی پیاری, 5 نماز کے بعد یہ دعا پڑھا کرو دل سے. معین صاحب دامت برکاتہ تم نے بکھرے موتی میں بات لکھی اور فرماتے ہیں کہ میرے والد مکرم مولانا محمد مرسا رحمۃ اللہ علیہ ہر نماز میں سلام پھیرنے سے پہلے یہ دعا پڑھا کرتے تھے. سلام پھیرنے کے بعد نہیں, سلام پھیرنے سے پہلے اپنی درود پاک پوری ہو چکی, درود پاک کی دعا پوری ہو چکی, اس کے بعد یہ دعا پڑھا کرتے تھے, ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. اگر یہ ہم دعا پڑھیں انشاءاللہ, امید ہے ایک دن آئے گا اللہ ہمارے اولاد کو, ہمارے پوتوں کو, ہمارے نواس کو اللہ تعالیٰ جو ہے انشاءاللہ اللہ آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیں گے, اللہ آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیں گے انشاءاللہ. اس لیے جو ہے ہمیں دعا کرنا ہے, یہ کیا ہے دعا کرنا ہے, یہ دعا بھی کرنا ہے, پھر تدبیر بھی کرنا ہے. ان کا رخ موڑنے کے لیے ان کو اچھی جو ہے بیانات دے دیے,
اچھا کوئی نظمیں دے دی، اچھی نعتیں دے دی، سمجھے، تو اچھے نعتیں کرتے کرتے، بیان سنتے سنتے سنتے، انشاءاللہ اللہ پاک نے اللہ والوں کی باتوں میں تاثیر رکھی. جب یہ گائن میں تاثیر ہے، ناجائز باتوں میں تاثیر ہے، اللہ والوں کی بات میں تاثیر نہیں ہوگی، قرآن کریم میں تاثیر نہیں ہوگی. قرآن کریم میں تاثیر ہے، اللہ پاک نے قرآن کریم میں تاثیر رکھی ہے، نعت میں تاثیر رکھی ہے، اللہ کے نام میں تاثیر ہے، اور یہ تاثیر دھیرے دھیرے سنتی رہے گی انشاءاللہ، تو اللہ تعالیٰ ایک دن آوے گا کہ ان کو قرآن سے، بیان سے، اللہ کے نبی سے محبت ہو جاوے گی، ان کی طبیعت کا امالہ ہو جائے گا. اس لیے دوست بزرگوں، جو ہے ہمیں حکمت کے ساتھ کام کرنا ہے اور تقوی والی زندگی لانی ہے. کیسی تقوی والی؟ اخیر میں قصہ بیان کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. حضرت مولانا محمد یونس صاحب دامت برکات نے بکھرے موتی میں واقعہ لکھا ہے اور ہیڈنگ قائم کیا ہے 200 کانوں کا تقوی. ہیڈنگ عنوان قائم کیا ہے 200 کانوں کا تقوی. عجب غریب واقعہ ہے، دل کو ہلا دینے والا. یہ واقعات کو سناوے، جو پڑھی لکھی عورتیں ہیں ان کو ایسی کتابیں لا کر کے دیوے جن کا اردو آسان ہے، ہماری ماں بہنیں پڑھ سکتی ہے، ان کو ایسی کیا کتابیں لا کر کے دیوے، ان کو سکھا کیا پڑھاویں، تو دھیرے دھیرے انشاءاللہ ان کی غلط عادت اللہ چھڑوا دے گا، انشاءاللہ ان کو نیک و صالح اللہ بنا دے گا. فرمایا مولانا صاحب، فرماتے ہیں ایک آدمی نے ایک عورت سے نکاح کر لیا. نکاح کے بعد میاں بیوی کی زندگی اچھی گزر رہی ہے، چین سکھ سے گزر رہی ہے، شوہر کا کاروبار بھی اچھا تھا اور اس کا باہر کا امپورٹ کا ایکسپورٹ کا کاروبار بھی تھا، باہر بھی آنا جانا ہوا کرتا تھا. کہ شوہر جب باہر جاتے جاتے کسی باہر میں ایک لڑکی سے عورت سے دل لگ گیا، اور دل لگتے لگتے اس نے نکاح کر لیا. آج ہمارے معاشرے میں بھی گڑبڑ ہو رہی ہے، بہت سے لوگوں کے فون ہو آتے، مول صاحب میں تو عالم ہوں، حافظ ہوں، اور میری منگنی ہو گئی ہے، اور زمانہ ہے باتیں کر، باتیں نہیں کرتا تب بھی لوگ کیا کہیں گے، منگنی ٹوٹ جاوے گی، اور باتیں کرنا تو میں چپکے نکاح کر لوں. تو آج یہ وبا پھیل چکی ہے، اور بہت سے لوگ نکاح کرتے ہیں، اور میرے پاس کارگزاریا ہے، میں نے بہت سے لوگوں کو نہ کہا، بات نہیں مانی، رو رہے ہیں، نکاح ہو گیا چپکے. خالص بیوی کو معلوم ہے، شوہر کو معلوم ہے، لڑکے کے ماں باپ جانتے نہیں ہیں، لڑکی کے ماں باپ جانتے ہیں نکاح ہو گیا ہے. ابھی منگنی ٹوٹنے کا آ رہے ہیں، لڑکا یہاں رو رہا ہے، لڑکی یہاں رو رہی ہے، اب منگنی ٹوٹ جاوے گی، دوسرا نکاح فوراً ہو جاوے گا، لڑکی کا عدت میں نکاح ہو چکا ہے، عدت میں نکاح ہوگا، ناجائز پوری زندگی حرام کاری ہوگی کہ نہیں ہوگی، ہوگی کہ ہم. اس لیے دوست بزرگوں، کیا ہے، آج وبا پھیل چکی ہے، اور بہت سے دیندار چلے لگائے ہوئے، اور اچھے لوگ بھی اسے رائے دیتے ہیں، میں مل سا فلاں رائے دیتا ہے. یہ آج وبا پھیل چکی ہے، اس وبا میں بہت سارے نقصانات ہیں. ایک نقصان تو کیا ہے، فرمایا اب نکاح ہو چکا ہے، نکاح کے بعد تو بھی اس کے قابو میں آ چکی، اب شوہر نے کہہ دیا کہ آج اس کا دین ہے، فلاں ہوٹل میں آ جا، نکاح ہو چکا ہے، بلا سکتا ہے. اب ماں باپ کو تو معلوم نہیں ہے نکاح ہوا ہے، ماں باپ کہیں گے نہیں بیٹا تو نکاح کیسے ہوٹل میں جائے گی، میری سماج میں ویلیو کیا ہوگا، کیا ہوگا، واپس میں جھگڑے انتشار شروع ہو جائے گا، انتشار کے بغیر شروع ہو جائے گا. اس لیے دوست کیا، اور اللہ نہ کرے چلو اگر اس نے کسی تنہائی میں بلا لیا، ہم اس طرح کی نوبت آ گئی اور حمل لے چکا، کیا ہوگا بتاؤ، حمل کیا ہے، کیا ہو چکا، سمجھے، یہ سارے بھینکر نقصانات ہیں. اس لیے دو کیا ہے، یہ وبا عام ہو رہی ہے، ہمارے سامنے کارگزاری آ رہی ہے. اس لیے دوست بزرگوں، کیا ہے، یہ بھی صحیح طریقہ نہیں ہے، یہ بھی کیا ہے، صحیح طریقہ نہیں ہے. اپنے آپ کو گناہ سے بچاؤ، آدمی بچنے کا ارادہ کرے گا اللہ بچا لیں گے، اللہ کیا برحال بچا لیں گے. تو خیر دوست بزرگوں، جو ہیں یہ آدمی جو دوسری جگہ گیا، اس کی آنکھ لگ گئی، اس نے نکاح کر لیا. نکاح کے بعد پہلی بیوی کو بھی پتہ نہیں ہے، لیکن عورت عورت ہوتی ہے، شوہر کے تعلقات میں کچھ فرق آ ہی جاتا ہے. عورت ہوشیار تھی، پتہ چل گیا کہ پہلے میرا شوہر جو ہے کھلا جگہ میں جایا کرتا تھا، اپنی تجارت سے، کاروبار سے فارغ ہو کر کے فوراً آ جایا کرتا تھا، اب 2-4 دن وہاں رہتا ہے اور ہفتے میں جلدی آتا، کیا ہے. اس نے اپنی نوکرانی کو بھیجا چپکے. نوکرانی نے جا کر کے وہاں دیکھا کہ شوہر ایک مکان میں گیا ہے، ایک عورت سے مان لو سارے تعلقات کر رہا ہے. اس نوکرانی نے وہاں معلوم کیا، اس کا تو نکاح ہو گیا، نکاح سے میاں بیوی. اس نے آ کر کے چپکے پہلی بیوی کو بتا دیا کہ تمہارے شوہر نے نکاح کر لیا. لیکن قربان چاہیے، عورت کیسی دیندار تھی، کیسی نیک تھی، عورت کو معلوم ہو چکا ہے، لیکن اس نے بالکل اپنے گھر میں دھمال نہیں کی.
جیسے پہلے خندہ پیشانی شوہر کے ساتھ رہتی تھی ایسی رہتی ہے، اس نے احساس تک نہیں ہونے دیا کہ تمہارا دوسرا نکاح ہوا ہے، ایک سوکن کا تقویٰ تو ہی ہو گیا۔ پھر وہاں شوہر نے وہاں کہہ دیا تھا کہ اپنے نکاح کا کسی کو پتہ نہیں چلنا چاہیے، خیر ہوتے رہا ہوتا رہا، دوسرا نکاح جو ہوا کرتا ہے دوست کیا ہے، وہ صحیح نکاح محبت والا نکاح نہیں ہوا کرتا، وہ تو عورت یا تو کسی کے مال کو دیکھ کر کے آتی ہے، کسی کو حسن کو دیکھ کر کے آتی ہے، کچھ نہ کچھ دیکھ کر کے آیا کرتی ہے، وہ محبت والا نکاح نہیں ہوا کرتا، وہ کچھ نہ کچھ دنوں کے بعد ٹوٹنا ہی ٹوٹنا ہے۔ وہ ٹوٹنا ہی کیا ہے، آج پوچھو تم نے جن لوگوں نے دوسرے تیسرے نکاح لو میرج کیے، وہ سارے اندھے منہ پچھتاتے ہیں، وہ سارے اندھے منہ پچھتاتے ہیں، خون کے آنسو سے روتے ہیں، اور خون کے آنسو سے رونا نہیں آتا، ان کو پوچھو جا کر کے۔ تو خیر اس کی طلاق کی نوبت آ گئی دوسرے نکاح میں، لیکن پہلی عورت کو معلوم نہیں ہے۔ پھر ہوتے ہوتے شوہر کا انتقال ہو گیا، کتنی نیک عورتیں دونوں، فرمایا دونوں سوکنوں کا تقوی ہیڈنگ قائم کیا ہے، یہ جو پہلی عورت تھی اس نے کہا آخر میرے شوہر کا انتقال ہو گیا ہے، اور میرے شوہر کے نکاح میں اکیلی عورت تو نہیں ہوں، میرے شوہر کے نکاح میں دو عورتیں تھیں، اور میرے شوہر کے حصے میں جو ہے میرا جو مال آتا ہے ربو چوتھا حصہ، اس میں میرے اکیلے کا حصہ نہیں ہے، چوتھائی میں میرا بھی حصہ ہے 12.5%، اور 12.5% اس بیوی کا بھی حصہ ہے، تو مجھے جا کر کے دینا چاہیے، مجھے جا کر کے۔ ہم وہ عورت مال لے کر کے گئی، میراث کا مال لے کر کے گئی، اور کہا بہن جی آپ کو معلوم ہے کہ فلاں آدمی میرے بھی شوہر تھے، انہیں چپکے سے تم سے نکاح کر لیا تھا، اور تمہارے بھی شوہر تھے۔ وہ عورت ہکا بکا رہ گئی، اچھا تم کو معلوم تھا؟ ہاں مجھے معلوم تھا۔ کہ تم کو معلوم تھا اور تم نے کوئی دھمال نہیں کی، تم نے کوئی شرارت نہیں کی، اور تم اس سے کیسی ایمان والی تھی، کیسی متقیہ تھی، کیسی تقوی والی، اس کو مولا معلوم تھا کہ مقدر میں جو ہونا ہے ہونا ہے، مقدر میں جو ہونا ہے بلکہ بہرحال ہونا ہے، تقدیر پر ایمان تھا، تقدیر پر اس کا ایمان تھا۔ بہرحال اس عورت نے بھی کیا کہا، بہن جی کہ شوہر کے انتقال سے پہلے پہلے میرے شوہر نے مجھے طلاق دے دی ہے، اور 4 مہینے 10 دن شوہر کے انتقال سے پہلے عدت پوری ہو چکی ہے، میں اس کے نکاح سے نکل چکوں، اس مال میں میرا حق نہیں ہے، میں اس کی بیوی نہیں رہی، اس مال میں میرا حق نہیں ہے، اس مال میں تمہارا حق ہے۔ کیسی تقوی والی زندگی تھی، کیسا راج، آج تو مال کے لیے آج اخبار میں آئے دن پڑھتے بھائی بھائی کو مارتا ہے، حتیٰ کہ 80 سال کا بوڑھا جلدی مرتا نہیں ہے، بیٹا باپ کو مارنے کے لیے تیار ہے کہ بوڑھا کب مرے اور مال میرے حصے میں آوے، ماں کب مرے مال میرے حصے میں آوے۔ دوست کیا ہے، آج مال کے لیے دنیا پاگل ہو چکی ہے، کیسا تقویٰ تھا۔ یہ تقویٰ زندگی میں لانے کے لیے یہ گھر میں تقوی والی باتیں کہنی ہوگی، دین کی باتیں کہنی ہوگی، فضائل اعمال کی تعلیم کرنی ہوگی، یہ تعلیم کے حلقے لگانے ہوگی، دین کی باتیں آوے گی، دین کی باتیں انشاءاللہ دھیرے دھیرے اثر کرے گی، اور ہماری گھروں میں زندگی میں تقویٰ آئے گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ سب کو کہنے سے اور سننے سے عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔